Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to week number 11 and lecture number 32 of Digital Logic and Design subject. जैसा कि प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोगों ने सिंप्लीफिकेशन ऑफ बूलियन एक्सप्रेशन यूज़ की थी विद हेल्प ऑफ कॉर्नर मैप, सो उसी को कंटिन्यू करते हुए हम लोग आज भी अपने लेक्चर को आगे चलाएंगे। उम्मीद है आपने प्रीवियस वीडियोस और लेक्चर्स के नोट्स को पढ़ा होगा, जिसमें हमने विद हेल्प ऑफ टू वेरिएबल मैप हम लोगों ने कॉर्नर मैप के ज़रिए सिंप्लीफाइड किया था बूलियन एक्सप्रेशन को। नाउ हमने अगेन एक लास्ट टॉपिक जो किया था द सिंप्लीफिकेशन ऑफ बूलियन एक्सप्रेशन यूजिंग द थ्री वेरिएबल कॉर्नर मैप। सो इन टुडेज लेक्चर हम लोग अगेन कुछ एग्जांपल दो करेंगे और सिंप्लीफिकेशन ऑफ एक्सप्रेशन करेंगे विद द हेल्प ऑफ थ्री वेरिएबल मैप। सो आज के जो टॉपिक्स हैं हमारे पास वो हैं सिंप्लीफिकेशन ऑफ बूलियन एक्सप्रेशन विद द हेल्प ऑफ द कॉर्नर मैप एंड यूजिंग द थ्री वेरिएबल्स मैप, एंड देन फोर वेरिएबल का भी हम इंट्रो थोड़ा सा पढ़ लेंगे। देन कल की क्लास में हम लोग फोर वेरिएबल को भी करेंगे और यहाँ पर हमारा ये चैप्टर जो है वो जो है फिनिश हो जाएगा। और आपने बार बार पढ़ना है, कोई इशू कोई मसला हो तो आप मुझसे किसी भी टाइम पूछ सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि फ्राइडे का दिन हमारा क्वेश्चन आंसर्स का होगा, आप यूनिवर्सिटी आगे भी मुझसे पूछ सकते हैं और फ्राइडे के दिन मैं आपके लिए मज़ीद लेक्चर नहीं दिया करूँगा, ताकि आपके लिए अगर कोई इशू है तो आप यूनिवर्सिटी आगे मुझसे डिस्कस करें, ठीक है। लेकिन इन द फॉर्म ऑफ ग्रुप्स आप आ सकते हैं, लेकिन 2-3 बच्चे जो हैं आके डिफरेंट डेज पे मुझसे पूछ सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि फ्राइडे को आएँ और दिनों में भी आ सकते हैं, लेकिन आप पहले मुझे बता के आया करेंगे, ठीक है। इसके साथ साथ ये चैप्टर आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमने मिड टर्म से पहले स्टार्ट लिया था और समर वेकेशंस भी इससे पहले भी हमने इसमें भी समर वेकेशन से पहले भी इसको पढ़ा और उसके बाद भी अब पढ़ें। तो अगर कोई इशू कोई मसला हो तो ये पढ़ें। इस वीक में हम ऑलमोस्ट इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट वीक में मैं नेक्स्ट टॉपिक बताऊंगा, बिकॉज हमने काफ़ी कोर्स कंप्लीट कर लिया अपना, ओके। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। फोर वेरिएबल कॉर्नर मैप है, ये अब हम आप बाद में डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो कि हमारे पिछले लेक्चर का तसलसल था हम उसको लेके चलते हैं। और हम लोगों ने थ्री वेरिएबल मैप का एक क्वेश्चन किया था यूजिंग दी सोप एक्सप्रेशन। अगेन एक क्वेश्चन है जिसमें आपको सोप एक्सप्रेशन ही नज़र आ रही है, जैसा कि सिंप्लीफाई द फॉलोइंग एक्सप्रेशन यूजिंग द कॉर्नर मैप। कॉर्नर मैप को यूज करते हुए हम लोग को ये एक्सप्रेशन है, इसको हमें देख के लगता है कि ये सोप एक्सप्रेशन है, बिकॉज इसके अंदर सम ऑफ प्रोडक्ट है। बिकॉज ये टर्म जो है आपकी देखिए सोप ही है, सम ऑफ प्रोडक्ट, देखिए ये प्रोडक्ट है सारी टर्म और इन सब को मिलाया गया है इस टर्म के लिए, दैट इज कॉल्ड दी सम ऑपरेटर। सो ये सम ऑफ प्रोडक्ट है, सारे प्रोडक्ट्स का सम, इसलिए हम इसको SOP कहते हैं, सम ऑफ प्रोडक्ट कहते हैं, ओके। क्वेश्चन जो है आज का हमारा उसको हमें अब सॉल्व करना है, अगेन स्टेप्स करना है। तो इसमें कोई वैल्यू मिसिंग नहीं है इस दफ़ा। तो हम कहते हैं जी स्टेप नंबर 1 जो में हम चेक करते हैं एक्सप्रेशन इज ऑलरेडी इन कैनोनिकल एंड एज वेल एज इन स्टैंडर्ड फॉर्म। तो ये आपके पास मौजूद है, इसमें कोई इशू नहीं है। स्टेप नंबर 2 में हम कॉर्नर मैप बताते हैं टू वेरिएबल्स का। अगेन देख लें, टू वेरिएबल मैप के लिए आपने देखें वेरिएबल ABC XYZ एनी वेरिएबल हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप कहें कि सर ने ABC कराया था तो XYZ नहीं आ सकता, क्लियर। तो इस चीज़ को आप लोगों ने ख्याल रखना है। इसके बाद आपके पास देखें दो वेरिएबल आपने इधर लेने हैं और एक वेरिएबल है। कुछ बुक्स में आपको यूँ भी मिलेगा कॉर्नर मैप इस फॉर्म में, तो वो भी गलत नहीं है, वो भी ओके है। उसमें क्या हो गया, उस बुक्स में ये कि दो वेरिएबल्स को इधर लिया हुआ है और एक वेरिएबल इधर लिया है, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो सा भी हो अकॉर्डिंगली जो वैल्यूज होगी उसके अकॉर्डिंगली आपने उस कॉर्नर मैप को पढ़ना है। तो हम लोग इसको कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल मिल जाए तो आप वर्टिकल को भी करेंगे। अगेन मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि जिन बच्चों ने प्रीवियस लेक्चर में कोई इशू कोई मसला हो तो वो समझ जाए यहाँ पर। सो स्टेप नंबर 2 के अंदर हम कॉर्नर मैप ड्रा कर रहे हैं और कॉर्नर मैप के अंदर हमारे पास AB वेरिएबल ये और ये C जो है आपका थर्ड वेरिएबल है। आपको पता है सम प्रोडक्ट में कॉम्प्लीमेंट के लिए 0 0 लगता है और ठीक है, तो हमारे पास ये 0 1 0 और इधर 1 0 आना चाहिए था, लेकिन आपको पता है सेकंड लास्ट कॉलम से बदल जाता है, तो 1 0 इधर आ गया और 1 1 आ गया। यही थ्री वेरिएबल में मेन बात है जो आपको याद रखने वाली बात है। बाकी यहाँ पर यही C कॉम्प्लीमेंट और C रह गया। इनको जब आप लिखेंगे तो कि A कॉम्प्लीमेंट B कॉम्प्लीमेंट C कॉम्प्लीमेंट देन A कॉम्प्लीमेंट B एंड C अकॉर्डिंगली इनमें वैल्यूज डालेंगे। तो इसमें आप लोग क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए कि इसके अंदर आपका कोई इशू नहीं होना चाहिए। इफ़ यू आर फेसिंग एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग द कॉर्नर मैप तो काइंडली पिछले लेक्चर्स को जिसमें हमने हाउ टू ड्रा द कॉर्नर मैप का टॉपिक्स पढ़े हैं
वीक नंबर 9 में या 8 में, और हम लोगों की वीडियो लेक्चर्स भी मौजूद हैं, उनको ज़रूर जाके दोबारा से देखें और फिर इन लेक्चर्स को देखें। फिर भी ना समझ आए आप मेरे पास आ जाए, मैं आपको सिखाऊंगा। तो ये मैप बनाना जो है ना, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है इस क्वेश्चन में, और ये आपको आनी चाहिए। अगर ये नहीं आएगा तो आपके लिए जो है बहुत बड़ा मसला क्रिएट हो सकता है। ओके, इसके अगेन मैं कह रहा हूँ, अगर आपके पास इशू है, कोई मसला है, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बाकी पिछले लेक्चर्स को देखें कि हाउ टू ड्रा द कार्नफ मैप फॉर द 3 वेरिएबल्स, वो पढ़ना आपके लिए लाजमी है, अदरवाइज आप इसको समझ नहीं सकेंगे। क्लियर? आफ्टर ड्राइंग द कार्नफ मैप वी विल, ठीक है, आफ्टर ड्राइंग द कार्नफ मैप पुट द वन फॉर द टर्म्स प्रेजेंट इन द क्वेश्चन या इन योर एक्सप्रेशन। ये जो पूरी एक छोटी सी कहलाती है ABC की एक टर्म है, जो टर्म इसमें मौजूद है उनके लिए आपने कार्नफ मैप में 1 लगा लिया, और जो नहीं है उनकी जगह या 0 लगा दें या ब्लैंक छोड़ दें। तो ये स्टेप नंबर 3 में आपने किया। स्टेप नंबर 4 में चलते हैं। तो स्टेप नंबर 4 में आपने लूप बनानी है। आपको पता है लूप जो है वो हमेशा जब भी हम बनाते हैं लूप, तो वो 2 पावर्स n के मुताबिक बनाते हैं, यानी ये लूप जो है वो 2 की पावर में बनेगी। जो अगर 2 है वेरिएबल तो 2 2 ज़र 4 बनेगी, इसी तरह 2 2 ज़र 4 4 8 की बन सकती है, इसी तरीके से 16 की बन सकती है। याद रखें इसमें इवन ऑड का कोई चक्कर नहीं है। 6 की लूप, 10 की लूप, 12 की लूप नहीं बन सकती, और हमेशा लूप जो है वो जो करीब करीब टर्म्स होगी उनकी बनेगी, क्रॉस में कभी नहीं बनती। ये हमने पूरा एक लेक्चर इसके ऊपर लिया था, तो आपने याद रखना है। सो हमारे पास यहाँ पर 6 टर्म्स हैं। 6 टर्म्स में से हम लोगों ने पहले 4 की हम सबसे पहली कोशिश की मैक्सिमम लूप बनाए थे। देखिए हमने मैक्सिमम लूप बनाई, एंड उसके बाद में तो हमारे पास यहाँ पर 2 लूप बन गई। एक लूप हमारे पास 4 की ये बन गई, और एक लूप ये बन गई हमारे पास। तो देखिए मैंने कलर्स में लिखा हुआ है ब्लैक 1 लूप और लूप 2 ब्लू। यहाँ पर देखें ये ब्लू लूप 2, तो ये देखें 4 की लूप बन गई। ये आपके पास देखें ये 4 की लूप है। क्लियर होगी बात? तो ये 4 की लूप आपके पास बन गई यहाँ पर। तो स्टेप नंबर 5 में हम इनमें से एक्सप्रेशन, पहली जो 4 टर्म्स हैं उनको हमने लिया। इनमें a चेंज हो रहा था, और a प्लस a कॉम्प्लीमेंट से 1 आता है, तो आपने 1 लिख लिया। ये चारों ख़त्म हो गए। इस तरह ये भी चेंज हो रहा था। देखिए सिंपल चीज़ ये थी, अगर आपको भूल भी जाए रूल बूलियन का ला जो है वो भूल जाए, तो आप सिंपल ये कहते हैं जो चीज़ चेंज हो रही है उसको आपने क्रॉस करना है, जो चेंज नहीं हो रही वो रह गया। तो देखिए इसमें a भी a कॉम्प्लीमेंट a कॉम्प्लीमेंट a, c कॉम्प्लीमेंट c, तो ये दोनों चेंज हो रही हैं, तो दोनों को आपने काट लिया, और b जो है वो सिंपल रह गया, तो आपने b को रहने दिया लूप 1 में। लूप 2 के अंदर आपके पास b चेंज हो रहा है और c चेंज हो रहा है, और a जो है वो आपके पास नहीं चेंज हो रहा, तो आपने ये लिया। तो आपके पास सिंप्लीफाइड फंक्शन क्या गया, b प्लस a। तो आप देखें ये जो इतनी बड़ी टर्म थी जिसका ये इतना बड़ा फंक्शन था, इस फंक्शन की जगह अगर आप ये टर्म यूज़ करते हैं तो इसका और उसका सर्किट एक ही आउटपुट प्रोड्यूस करेगा। b प्लस a से जो आउटपुट आएगा वो इस पूरे फंक्शन से जो आउटपुट आएगा वो भी इसके इक्वल होगा। तो फिर हम क्यों ना इसको यूज़ करें। यही वो वजह है जिसकी वजह से आपके तमाम सर्किट जो है वो सिंप्लीफाइड और स्मॉलर होते गए, और जिसकी वजह से आपकी डिवाइसेस जो है वो दिन ब दिन स्मॉल से स्मॉलर होती जा रही है, बिकॉज ऑफ दिस सिंप्लीफिकेशन ऑफ एक्सप्रेशन। आपके सर्किट्स में को आप इजीली सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यही रीज़न है कि हम सिंप्लीफिकेशन ऑफ एक्सप्रेशन करते हैं, और हमारे पास देखें ये आंसर आइए इस तरह जो आउटपुट आप इस पूरे का सर्किट बनाएं, और इस सर्किट का जो आउटपुट प्रोड्यूस होगा उसी को आप इसका जो आउटपुट प्रोड्यूस दोनों को मैच करेंगे तो आपके पास सेम आंसर आएगा। तो ये आपके पास सिंपल आपके पास सबसे सिंपल एक्सप्रेशन इसकी ड्राइव हो गई। इसका आप अगर सर्किट भी बनाएं तो वो जस्ट एक जो है आपसे प्लस के लिए जो आपके पास लॉजिकल एडिशन के लिए जो आर गेट है वो यूज़ होगा, और इसको आपके लिए बना के दे देगा। ठीक है। सो इसके अलावा यहाँ पर देखें a प्लस a कॉम्प्लीमेंट से 1, a प्लस a कॉम्प्लीमेंट से 1 आता है, तो यहाँ पर हमने 1 लिख लिया। तो इन चीज़ों को आप लोगों ने याद रखना है। इसमें कोई इशू कोई मसला हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इन रूल्स के लिए हमने बुलियन का जो लॉ का चैप्टर स्टार्ट किया था, वो बुलियन के लॉस को पढ़ा था और उनको सिंप्लीफाइड किया था, वो इसीलिए कि आगे जब यूज़ होगा तो हमें बैक उधर सारा नहीं जाना पड़ेगा। ये आपको पहले से ये चीज़ों के बारे में मालूम होंगे। तो ये था एक सिंपल सा क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में मैंने इस दफा जो आपको थर्ड क्वेश्चन दिया दैट इज रिलेटेड टू प्रोडक्ट ऑफ सम पोस्ट दी है।
پروڈکٹ آف سم کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو آپ کے پاس جتنی بھی ٹرمز ہیں یہ آپ کے پاس ٹرمز ساری کی ساری سم ٹرمز ہیں اور ان کے درمیان یہ جو ٹرم نظر آ رہا ہے دس از یور پروڈکٹ ٹرم. سو آپ لوگ کا جو اس دفعہ کی یہ کوشچن ہے دیٹ از پروڈکٹ آف سم ہے بیکاز سم ٹرمز کا پروڈکٹ کے ذریعے ان کو کمبائن کیا تو یہ پروڈکٹ آف سم کہلاتے ہیں. تو ایس او پی اور پی او ایس دونوں کے بارے میں اگر آپ کے ذہن میں اسٹل کوئی کنفیوژن ہے تو اگین میں کہوں گا کہ پچھلے لیکچرز کو دیکھیں. مجھے معلوم ہو رہا ہوتا ہے کہ اکثر بچے لیکچرز کو نہیں دیکھ رہے پچھلی کلاس ورک جو آپ کا کلاس میں جب ہوتے ہیں ہم فزیکلی طور پہ تو اس میں ساری چیزیں آپ کو جب بتائی جاتی ہیں تو وہ آپ سمجھ جاتے ہیں بڑے آسانی سے. لیکن جب ہم ڈسٹینس لرننگ میں پڑھیں تو اس میں ہمیں تھوڑی سی محنت زیادہ کرنی پڑتی ہے. تو آپ نے پچھلے لیکچرز کو اپنے ساتھ ایک دفعہ ضرور نوٹ رکھنا ہوگا اس پورے چیپٹر کے, دین ہی آپ لوگ انڈرسٹینڈ کر سکیں گے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ پچھلے لیکچر دیکھ رہے ہوگے تبھی آپ یہ لیکچر سمجھ سکیں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں دو کویشچن اس کلاس میں اس لیے کرواؤں گا تاکہ میں جب کلاس روم میں یہ کرواتا تھا کلاس میں اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کویشچن تو آلموسٹ ہم ایک دن میں 2 ہی کویشچن کر پاتے تھے بیکاز یہ لینتھی کویشچنس ہیں. اور آپ میں یہ نہیں چاہتا کہ جس آپ ویڈیو اور نوٹس کو دیکھ کے اور سمجھیں کہ آپ لوگوں نے دس رہے, میں چاہتا ہوں آپ ساتھ ساتھ سالو کریں. تو آپ لوگ سالو کریں, میں 2 کویشچن آپ کے لیے کروں گا. کورس آلریڈی ٹھیک جا رہا ہے, ہم آگے جا رہے ہیں کورس سے, تو میں اب تھوڑا سا سلو آپ کو پڑھا رہا ہوں تاکہ یہ امپورٹنٹ کویشچن آپ سیکھ جائیں اور اگر کوئی کویشچن ہے تو آپ یونیورسٹی آ کے مجھ سے کلیئر کروا دیں اس کو. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ہے اس کو پریکٹس کرنا ہے, ادروائز آپ نہیں سمجھیں گے. کلیئر؟ سو ہمارے پاس پوسٹ کویشچن دیے, میں نے اس سے ڈفرنٹ دیے تاکہ آپ کے ذہن میں کلیئر ہو جائے, کوئی کنفیوژن نہ رہے. اگین چیک کیا پورا کویشچن بیلنس فارم میں, ضروری نہیں ہے یہ بیلنس میں پیپر میں ان بیلنس فارم میں دیکھ سکتا ہوں. ان بیلنس اگر ہوا تو دین آپ نے بیلنس کرنا ہوگا, کوئی ٹرم بھی مسنگ ہوئی تو آپ نے اس کو اکول کرنا ہوگا. میں نے سکھا دیا وہ بھی پچھلے اس میں آپ کو, تو آپ کنسنٹریٹ کریں. اس کے بعد آپ نے چیک کیا یہ کینونیکل فارم میں اور اسٹینڈرڈ فارم دونوں میں ہے, تو آپ نے اوکے کر دیا. اس کو ڈرا کیا کارنر میپ. اس دفعہ آپ نے جو 3 ویریبل کے لیے پروڈکٹ ٹرم کے لیے جو سم ٹرمز کے لیے جو میپ تھا اس کو لیا, جس میں آپ کے پاس یہاں پر دیکھیں اپوزٹ آتا ہے ہمیشہ پوز کے, اے بی ہے تو آپ کو پاس 0 0 کے لیے سمپل لگتا ہے اور 1 کے لیے آپ کے پاس کمپلیمنٹ لگتا ہے. اس میں یہ چیز اگر آپ کو یاد ہوگی تو پھر انشاءاللہ آپ کی کوئی غلطی بھی نہیں ہوگی. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہاں پر دیکھیں گے اس طریقے سے ویلیوز آ رہی ہیں. آپ پچھلے لیکچرز بھی دیکھ لیں, اس میں بھی میں نے آپ کو بتایا تھا اسی طریقے سے. تو یہ ہمارے پاس ٹرم آ گیا, آپ نے میپ بنایا. ایسا جو آپ کا ڈیپینڈ کرتا ہے وہ آپ کے اسٹیپ نمبر 2 پہ کرتا ہے کہ اگر آپ نے کارنف میپ کو ٹھیک بنا دیا تو دین آگے کوئی غلطی کی گنجائش نہیں رہے گی. اور یہ اس میں مین بات ہے, اس میں کوئی چیز یاد نہیں کرنی آپ نے, جسٹ اس کی ٹیکنیک کو سمجھنا کہ میپ بن رہا کیسے ہے. سمپل یہ ہے, میپ دیکھیں ادھر اے بی ویریبل سی 0 0 سے سٹارٹ ہوتا ہے تو کہیں 0 0 0 1 1 1 اینڈ 1 0. ٹھیک ہے, اور ادھر 1 آ جاتا ہے 0 1. تو دیکھیں یہ 0 0 0 ہے, یہ 0 0 1 ہے, یہ 0 1 0 ہے, یہ 0 1 1 ہے. تو دیکھیں بڑا آسانی ہے, اور سیکنڈ لاسٹ کالم اور یہ آپس میں چینج ہو جاتے ہیں. تو یہ آپ کو یاد ہونا چاہیے. کلیئر ہو گیا؟ اس کے بعد ہم لوگوں نے میپ بنانے کے بعد جو ٹرمز ہماری ایکسپریشن میں موجود ہیں ان کی جگہ یہاں پر نئی بات یہ ہے پوسٹ ایکسپریشن کے اندر کہ آپ نے 1 کی جگہ ادھر 0 پٹ کرنا ہوتا ہے جو ٹرمز موجود ہیں, اور جو ٹرمز موجود نہیں ہیں ان کی جگہ یا بلینک چھوڑ دیں اور یا 1 لگا سکتے ہیں. تو آپ کو کچھ بکس میں 1 بھی نظر آئے گا تو وہ 1 لگائیں یا بلینک چھوڑ دیں. ہم بلینک اس لیے چھوڑتے ہیں کہ کوئی کنفیوژن آپ کے لیے کریٹ نہ ہو. کلیئر؟ تو یہ ہمارے پاس 6 ٹرمز موجود تھی, ہم لوگوں نے بنا لی, ان کا کارنف میپ میں پٹ کر لیا. کارنف میپ میں آپ دیکھیں سب سے پہلے یہ 4 تو قریب قریب ہے, ان کے لیے آپ نے لوپ نمبر 1 بنا دی. لوپ نمبر 1 کے اندر 4 ٹرمز ہیں, 1 2 3 4 1 2 3 4 آپ نے لگا لی, وہ ٹرمز موجود ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ آپ ہمیشہ یہ جو کارنف میپ ہوتے ہیں ہم اس کو کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ ہیڈ ٹو ٹیل رول کی تحت بنا ہوا ہے. مطلب اس کی جو ٹیل ہے, اس کا جو اینڈ پوائنٹ ہے وہ اس کے اسٹارٹ پوائنٹ سے ملا ہوا ہے. تو ہم بڑی لوپ کے لیے دیکھیں یہ ہم نے یہاں سے لی اور یہ ہم نے ملا کے 4 کی لوپ بنا دی. تو یہ ہماری سیکنڈ لوپ جو کہ پنک کلر میں نظر آ رہی ہے, یہ بھی 4 کی ایکسپریشن آئی. اور جو ٹرمز اس میں چینج ہو رہی ہے آپ کو پتہ ہے بی پلس بی ڈاٹ بی کمپلیمنٹ, بیکاز ان کے درمیان ڈاٹ آپریشن ہے. بی ڈاٹ بی کمپلیمنٹ سے 0 آتا ہے اور بی ڈاٹ بی کمپلیمنٹ سے 0 آتا ہے, 0 ملٹیپلائی بائی 0 سے 0 آتا ہے. اسی طرح سی ڈاٹ سی سے آپ کے پاس جو ہے سی آتا ہے اور سی کمپلیمنٹ ڈاٹ سی کمپلیمنٹ سے آپ کے پاس سی کمپلیمنٹ آتا ہے اور سی کمپلیمنٹ ڈاٹ سی سے 0 آتا ہے. تو یہ ساری ٹرم 0 ہیں.
اگر آپ کو رول بھول جائے تو یہ یاد رکھیں جو رہی ہے اسٹیبل نہیں ہے وہ کٹ جائے گی اس لوپ میں, وہ کٹ گئی. جو اسٹیبل ہے اس کو آپ نے لیا, اے آ گیا آنسر, ادھر سے آپ کے پاس آپ نے کیا تو یہ چینج ہو رہا ہے اور یہ چینج ہو رہا ہے, اس کو آپ لوگوں نے کٹ کر دیا اور جو اسٹیبل ہے اس کی ویلیو کو لے لیا اور بی آپ کیا, تو آپ کے پاس فائنل آنسر آ گیا اے ڈاٹ بی which is a simplified expression of the given expression. یہ جو given expression ہے اس کی simplified expression آ گئی ہے. یہ جو اتنا بڑا فنکشن تھا اگر آپ اس کے لیے سرکٹ ڈرا کریں تو کتنا بڑا سرکٹ ہوگا, اس کا simplified سرکٹ آپ کے پاس یہ آ گیا. سو آپ کے پاس یہ ایک simplified فارم میں نظر آ گیا. تو اسی طریقے سے آپ لوگوں نے ان کوشچن کو سمجھنا ہے. کوئی ایشو کوئی مسئلہ ہو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اف یو ریمبر ہم جب پچھلے ویک میں ایک لیکچر کر رہے تھے تو میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کہ ہم لوگ جو ہے ایک کوشچن جو آفٹر سمر ویکیشن ہم نے اپنے نوٹس میں بھی لکھا ہوا ہے کہ ہم کریں گے, اس کو ہم لوگوں نے دیکھا تھا اور اس کوشچن کو ہم لوگوں نے پچھلی کلاس میں جب کیا تو ہم نے کہا تھا کہ آپ لوگوں کو یہ سارا جو ہے ایک دم سے سمجھ نہیں آئے گا بیکاز آپ لوگوں نے 3 ویریبل میپ نہیں پڑھا تھا. یہ وہ پرابلم ہے اف یو ریمبر کہ ہم لوگوں نے کہا تھا کہ اس کو آخر میں ہم دوبارہ دیکھ لیں گے 3 ویریبل کے بعد. اس پرابلم کو دیکھ لیں کہ ویک نمبر جو ہے 10 اور لیکچر نمبر 30 جو ہے آپ کا لیکچر نمبر 30 اس کی سلائیڈ میں ایک کویشچن تھا اور ہم نے اس کو تھوڑا سا ڈسکس کر کے چھوڑ دیا. اب دیکھ لیں, اب آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ کہہ رہے ہیں مینیمائز دی فالوئنگ بولین ایکسپریشن یوزنگ دا کے میپ. اس کے اندر ڈائریکٹ اصل میں اپروچ یو سی سی ایک ایگزامپل تھی میں نے اٹھا کے آپ کو دی, لیکن کیونکہ ڈائریکٹ اپروچ یو سی آپ لوگوں کو معلوم نہیں تھا اس لیے میں نے کہا تھا ابھی دیکھ لیں, میں لیٹر آن اب آپ کو جب سمجھا دوں گا 3 ویریبل تو پھر آپ کو واپس اس کویشچن پہ لاؤں گا. تو اب آپ اس کویشچن کو ہوم ورک میں کر کے مجھے اسنیپ شاٹ لے کے بھجوا دیں موبائل پہ تاکہ میں چیک بھی کر لوں گا کہ آپ اس کو اب ڈرا کریں. دیکھیں کویشچن ہے FABC is equal to this اینڈ ان کے اندر یہ تمام ٹرمز ہیں اور ان کے درمیان پلس کا سائن ہے. انہوں نے اس کو سمپلیفائڈ کیا ہوا ہے اور سمپلیفائڈ کرنے کے بعد آپ کے پاس جو ہے یہ ٹرمز یہاں پر موجود ہیں فائنل A کمپلیمنٹ B, ٹھیک ہے, C پلس A کمپلیمنٹ B, 4 ٹرمز موجود ہیں. اور اس کے بعد آپ نے یہ دیکھیں اسٹینڈرڈ فارم کرنا ہے, اس کے لیے میپ بنا لینا ہے. میپ بنانے کے بعد ان ٹرمز کو آپ نے پٹ کیا اپنے میپ میں. یہ 4 ٹرمز موجود تھی. یہ ٹرمز کیونکہ ایک دوسرے سے دور ہیں اس لیے یہ 4 کی لوپ نہیں بن سکتی, آپ نے 2 کی لوپ بنا دی اس کویشچن میں. اور 2 کی لوپ بننے کے بعد جب سمپلیفائڈ کیا تو آپ کے پاس فائنل یہ فنکشن آ گیا. یہ جب آپ سمپلیفائڈ کریں گے A ایکسکلوسیو اور B کی ایکویشن دے رہی ہوگی کیونکہ دیکھیں یہ آپ کے پاس سمپلیفائڈ ایکسپریشن سے آئے گا. تو A ایکسکلوسیو اور B جب یہ آپ کو دے رہا ہوگا تو آپ لوگوں کے پاس یہاں پر یہ جو آنسر ہے آپ یہ لکھیں یا ایک بھی لکھیں. جو ہم نے چیپٹر نمبر 2 پڑھا تھا اس کو پڑھنے کا یہی فائدہ تھا کہ ہمیں ایکسپریشنز کو کمبائن کرنے کے لیے طریقہ آتا تھا. تو یہ آپ لوگ ادھر سے دیکھ لیں اس کویشچن کو. اب آپ لوگوں نے غور سے سنیں, مجھے فرائیڈے کے دن کلاس جو ہے آپ لوگوں نے مجھے یونیورسٹی آ جائیں مجھے بتا دیں, یا مجھے آپ نے صبح فرائیڈے کے دن جو کلاس ہے اس میں آپ لوگوں نے مجھے صبح یہ جو ہے اس کی تصویر اپنی کاپیز پہ اس کو سالو کرنے اور اس کی تصویر نکال کے مجھے دونوں بھجوانی ہے. پہلے اس کے آپ نے ایکسپریشن لکھ لی, اس کا آپ نے میپ بنا دیا, میپ میں پھر ویلیوز پٹ کر لی, ویلیوز کے بعد آپ نے لوپ بنا لی, لوپ کے بعد آپ نے جو ہے اوبٹین سمپلیفائڈ ایکسپریشن والا کام کیا, وہ لوپس بنا جس طرح میں نے اپنے کو وہ کرنے کے بعد یہ آنسر دیکھیں موجود ہے, یہ آنسر آ جاتا ہے. آپ بتائیں گے کہ آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کیا ہے کہ نہیں. تو یہ کویشچن میں نے رکھا تھا آپ کے ہوم ورک کے لیے, آپ نے مجھے بتانا ہے. امید ہے کہ اب لیکچر نمبر 32 کو اور 31 میں جو آپ نے 3 ویریبل کا میپ ہے اس کو پڑھنے کے بعد آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. کوئی کویشچن کوئی ایشو ہو اس دوران آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں, لیکن جب آپ نے ہوم ورک کرنا ہے یعنی جمعرات کی رات کو ہوم ورک کر کے جمعے کو سبمٹ کرنا ہے اس دن آپ نے نہیں پوچھنا. اس دن کے بعد جب آپ کویشچن کر لیں تو پھر مجھ سے پوچھیں گے کہ اس میں کیا ایشو ہے. ابھی آپ لیکچر کو کرنے کے بعد جو ہے اس کو سمجھ لیں اور پھر مجھ سے ڈسکس کر سکتے ہیں, لیکن جس دن ہوم ورک سبمٹ کرنا ہے 10 آپ لوگوں نے نہیں پوچھنا ہوگا. کلیئر ہو گیا؟ تو ان چیزوں کو آپ لوگوں نے کر لیں. امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آئے گا. کوئی ایشو کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اگین بار بار کہہ رہا ہوں پچھلے لیکچرز کو اور اس لیکچر کو ساتھ ساتھ دیکھیں. کوئی ایشو ہو کوئی مسئلہ ہو آپ پوچھیں, ادروائز
اگر آپ نہیں پوچھیں گے تو مجھے نہیں معلوم ہوگا کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں, اور دین آپ کے مسئلے مسائل زیادہ ہوتے رہیں گے اور فائنل ایگزام میں آپ کو ٹف ٹائم ملے گا. سو اس لیے ابھی سے سیکھ لیں. اگر کوئی کویشچن ایزیلی آپ سمجھ نہیں پا رہے تو مجھ سے پوچھیں تاکہ میں آپ کو ایزیلی سمجھا دوں. کلیئر ہے؟ اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ کلاس کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. ٹھیک ہے, ٹیک کیئر, اور مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. تھینک یو. اللہ